بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم دوستو، بزرگو اور عزیز ساتھیو، آپ حضرات کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پڑھی اور ایک دوسری حدیث پاک کے اندر آتا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، جو ایک جلیل القدر صحابی ہیں، ایک مرتبہ بازار تشریف لے گئے. جب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بازار تشریف لے گئے تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے دیکھا کہ لوگ اپنے اپنے کاروبار میں، اپنی دکانداری میں، اپنی اپنی تجارت میں لگے ہوئے ہیں، مشغول ہیں. کوئی بیچ رہا ہے، کوئی کچھ خرید رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے. ہر ایک اپنے اپنے کام کے اندر، اپنے اپنے کاروبار میں، اپنے اپنے مشغلے میں مشغول ہے. تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ لوگوں، تم یہاں کاروبار کے اندر، دکانداری کے اندر، تجارت کے اندر لگے ہوئے ہو، تجارت میں مشغول ہو، اور مسجد کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث تقسیم ہو رہی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث بٹ رہی ہے. جب لوگوں نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی زبان سے سنا تو تمام لوگ دوڑے دوڑے مسجد کے اندر تشریف لے گئے، دوڑے دوڑے مسجد کے اندر تشریف لے گئے. لیکن اتفاق یہ ہوا کہ تمام لوگ جیسے ہی مسجد میں پہنچے اور مسجد میں پہنچنے کے فوراً بعد واپس آ گئے، اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے کہنے لگے کہ ابو ہریرہ، آپ یہ کہہ رہے تھے کہ مسجد کے اندر میراث تقسیم ہو رہی ہے، مسجد کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث بٹ رہی، تو وہاں تو مسجد میں کوئی چیز نہیں بٹ رہی، کچھ تقسیم نہیں ہو رہا، نہ کوئی بانٹنے والا ہے، نہ کوئی کچھ لینے والا ہے، کچھ نہیں بٹ رہا. تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ لوگوں، آخر یہ بتاؤ کہ تم نے مسجد کے اندر جا کر کے کیا دیکھا، مسجد میں جا کر کے کیا دیکھا. تو لوگ کہنے لگے کہ ابو ہریرہ، ہم نے مسجد کے اندر جا کر کے صرف یہ دیکھا کہ کچھ لوگ ذکر اللہ کے اندر مشغول ہیں، اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، اللہ کی یاد میں لگے ہوئے ہیں، اور کچھ لوگ ہیں کہ قرآن کریم کی تلاوت کر رہے ہیں، قرآن کریم کو پڑھ رہے ہیں، اللہ کے کلام کی تلاوت کر رہے ہیں، اور کچھ لوگوں کو دیکھا کہ وہ علمی مذاکرے کے اندر مشغول ہیں، یعنی کچھ لوگ ہیں کہ علم کو سیکھ رہے ہیں، کچھ لوگ علم سکھا رہے ہیں. تو کچھ لوگ علم کے سیکھنے سکھانے کے اندر لگے ہوئے ہیں، علمی مشغلے کے اندر لگے ہوئے ہیں. بس ہم نے یہ دیکھا، اس طرح کا ماحول ہم نے مسجد کے اندر دیکھا. تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہنے لگے کہ ارے لوگوں، یہی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث ہے،
یہی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی میراث ہے۔ اس لیے دوستو معلوم یہ ہوا کہ علم کا سیکھنا سکھانا، علم کا حاصل کرنا، قرآن کریم کی تلاوت کرنا، ذکر اللہ کے اندر مشغول رہنا، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی میراث ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی میراث ہے۔ اس لیے حدیث پاک کے اندر آتا ہے ان العلماء ورثۃ الانبیاء وان الانبیاء لم يورثوا دینارا ولا درهما وانما ورثوا العلم فمن اخذه اخذ بحظ وافر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما کہ بے شک علماء، اہل علم، علماء یہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے وارث ہیں۔ یہ ان العلماء ورثۃ الانبیاء کہ علماء انبیاء کے وارث ہیں، علماء نبیوں کے وارث ہیں، علماء پیغمبروں کے وارث ہیں۔ وانما ورثوا العلم وان العلماء لم يورثوا دینارا ولا درهما، اور فرما کہ انبیاء دینار اور درہم کا وارث نہیں بناتے، انبیاء دینار اور درہم کا وارث نہیں بناتے۔ وانما ورثوا العلم، بلکہ وہ تو علم کا وارث بناتے ہیں، انبیاء علم کا وارث بناتے ہیں۔ تو پتہ چلا کہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام اپنی میراث میں دینار و درہم، مال و دولت، سرمایہ خزانہ، حکومت و سلطنت یہ چیز نہیں چھوڑتے، بلکہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام تو علم چھوڑتے ہیں اپنی میراث کے اندر۔ تو معلوم یہ ہوا کہ علم کا سیکھنا سکھانا، علمی مشغلوں کے اندر رہنا، علمی مذاکروں کے اندر رہنا، مسئلے مسائل کا سیکھنا، علم دین کا سیکھنا، قرآن کا پڑھنا، ذکر اللہ میں مشغول رہنا، یہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی بڑی میراث ہوتی ہے۔ اس لیے فرما کہ جس شخص نے علم کو لے لیا، فمن اخذہ اخذ بحد وافر، جس شخص نے علم کو لے لیا، علم کو حاصل کر لیا، اس نے بہت بڑا انبیاء کی میراث کا حصہ حاصل کر لیا، اس نے نبیوں کی میراث کا بڑا حصہ حاصل کر لیا۔ اس لیے علقمہ بن قیس رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کسی مسئلے کا سکھانا یا اسی طرح سے کسی مسئلے کی تحقیق میں نکلنا، کسی مسئلے کو حاصل کرنے کے لیے نکلنا، اس کے لیے سفر طے کرنا، اپنے گھر بار کو چھوڑنا اور کہیں جا کر کے علم کا سیکھنا سکھانا، یہ کیا ہے؟ مجھے 100 اونٹ قربان کرنے سے زیادہ محبوب ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو، پوری امت مسلمہ کو، انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی میراث سے مالا مال فرمائے۔